मांगे पूरी करो, हमारी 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 मांगे पूरी करो। पूछ तो सोच कुछ। अगर بزرگ تو وچ اشن مز گیا چھ اوش از گئی چا سات ہو گیا نہیں نہیں ہو رہی ہے لوگ اس کو ماکن بول رہے ہیں اس اشن مز اچھا مت اوش سیت مکلا تو وچ بزرگ ماجن ود ودم اس وچ ہن اندر کی جے سری ختم مگر وچ اس نہیں مجھ نہ بڑھیا وچ دبا نہیں نہیں کہ نہ پاس پاس ساتھ دیدے हम ने एक दिन ले वापस बराबर लोग लास्ट लास्ट रात के इन पर जहर किया और क्या क्या ऐसा सुन गया था तू बस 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 लाएगा हां लड़का क्या कुछ था लेकिन बच्चा जो इज द फोर सही मुजुर करा सही सही है सही मे खानदार मे डिस प्रॉब्लम बह बना मकान कन बना बह कर खानदार काम मान काम दस कर रोप पांच हाथ जाना सह खा यड़ कि सब तथा बनो मकान तथ पर्व शुरी आब शन मजन मतलब सह जाए पता क्या गंदर जाए शुरन सोन अपील बोज गमेंट सबस अपील करा अगर छक तो दीतन अगर नकिन तित वन डी सी सबस बारामूल के डी सी सबस अपील करा अगर सत वरी गए शन मरा सतन वह कर सोन कत गए सत वरी मरा वे शन मजन सतन वह कर अपील मत बोज हत लट मीडिया वो अब अद्रात दूत बयान दूत बयान मगर सोन बोज निकन अगर मुमत मान तम तुल तम थोद अगर नित वन अगर छकिन तित वन तबादल त्रा जमीन मा तुम राह खुद मंगा उस मा तुम यह खुद कर मंगा उस वन तुम जमीन बल दियो जमीन ये जमीन रटो तुम त्रो तुम जमीन और अस दी पांच पांच मलर उस बनाओ मकान पोर नम शुरी बसान तथ मज नम कर बसर तथ मज तित तिथि दवा हुत दवा मान तम लाए तो लाए खुद क्या मुसीबत अम खुद अगर वह मलक मत ये जहर दिहान अन गल थी अत परेशानी कंसि अपार क्या करो ला क्या मतलब उसा डी सी सी कह बोजन गा तहसीलदार सी कह बोजन सी कह अपील करें वा अपील खुद तो खुद सूल तो पा डी सी सबस या गमेंट सबस सोन चार कर सान शुरू चार कर सोन शुरी अगर सोबशान मारा शड़स मजन सूरत कर नाफाम शुरी सबस खान कर शड़न मजन
خاندر کر تے یت مانس میں کر تے خاندر شڑن من سچ اس رن کے سان کا چھ زام تری من تم چھ شڑن من یہ چھ سان خطر شوب مان ہر کا چھ گھر وور ایکس گو ہارٹ اٹیک سو گزرا یت مان زمین کرنی کرنی ہائی گشت اس مطلب بالغ شور تم چھ کہ بیچار ادار پھدار شڑن من منگن کیا و زمین اس یل انسان اس موت اس کیا منگو زمین اس گڈ اس گراؤنڈ ضرورت تات ہزار روپے کرور لاون کن گڈ سان شرن صورت کرے گڈ اس پارک تھانے کن گڈ سان شرن صورت کرے یہ سر شرن کر بو سون اپیل بوزن کنس کر یہ گزارش اگر کھین تو دیتن اگر نا کھین تو 2015 میں لینڈ سلائڈ ہوا ہے سات سال ہونے کو آئے ہماری کوئی نہ سن رہا ہے ہماری جنوین ڈیمانڈیں ہیں ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اگر آپ مائننگ اینڈ جیولوجی والے یہاں کئی بار آئے انہوں نے بولا کہ آپ 50 سال تک یہاں پر کوئی کنسٹرکشن نہیں کر رہے ہیں کر سکتے ہیں لیکن ہم کنسٹرکشن کرنے پر مجبور ہیں جائے بھی تو جائے کہاں اگر ہمارے پاس یہاں پر گاش چرائی کی زمین اویلیبل ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اسی میں سے تھوڑی سی زمین دے تاکہ ہم اپنے مکان بنا سکیں جیولوجی اینڈ مائننگ والے یہی بول دیں کہ یہاں پر آپ کنسٹرکشن نہیں کر سکتے اگر ہم یہاں پر بھی نہیں بنائیں گے تو شڑوں میں ہم اپنی زندگی بسر نہیں کر سکتے ہم اپنی باقی جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کا فیوچر ہم تباہ نہیں کر سکتے ہیں اسی لیے ہماری درخواست ڈی سی صاحب ہے ڈیو کام سے ہی ہے اور گورنر صاحب سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ ہماری جو جنوین ڈیمانڈ ہے ان کو آپ مہربانی کر کے دیکھیے ان کو آپ پورا کیجیے ہم ایک بار میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی ٹیم ڈی سی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنی ٹیم ایک بار ہمارے گاؤں میں بھیجیے تاکہ آپ خود آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہمارے مسئلہ کیا ہے ایک بار آیا تھا ڈی سی صاحب یہاں 2015 میں جب لینڈ سلائڈ ہوا تھا اس کے بعد ہم نے ان کا چہرہ کبھی نہیں دیکھا ہم اس لیے ناراض ہیں ہم شڑوں میں اپنی لائف پوری زندگی نہیں بتا سکتے ہیں ہمارے پاس اگر یہاں پر زمین اویلیبل ہیں تو اسی میں سے ہمیں زمین دی جائے اگر آپ ہمیں زمین بھی نہیں دیتے لیکن کم سے کم معاوضہ تو دیجیے کہ ہم اپنے گھر جو ہیں وہ بنا سکیں کسی جگہ یہی ہماری ڈیمانڈ ہے اسی لیے ہم ناراض ہیں ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ روز روز ہم میڈیا پہ آئے یہ کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا ہے ڈی سی صاحب یہ کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا ہے اس گاؤں میں روز روز ایک بار اپنی ٹیم تو بھیجیے گورنر صاحب یہ روز روز ہم میڈیا پہ آتے ہیں ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا ہے اس گاؤں میں اگر ہماری ایکسچینج کے جو کاغذات ہیں آپ نے لکھ کے لیے ہیں تحصیلدار صاحب نے تو ہماری پھر کہاں ہے ہمارے لیے زمین سات سال سے ہم یہی مانگ کریں یا تو ہمیں لینڈ دیجیے یا تو ہمیں معاوضہ دیجیے نہ ہمیں ایکسچینج میں زمین مل رہی ہے تو نہ ہی ہمیں معاوضہ مل رہا ہے آخرکار ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یہاں پر ان کا فیوچر تباہ ہو رہا ہے برباد ہو رہا ہے اسی لیے ہم ناراض ہیں آج ڈی سی صاحب سے آخری بار ہم گزارش کرتے ہیں اس کے بعد ہم کوئی ایسا قدم اٹھائیں گے جس کے لیے پھر ڈی سی صاحب خود ذمہ دار ہوں گے کوئی ہم ایسا قدم اٹھائیں گے جس کی وجہ سے پھر ڈی سی صاحب کو مشکلات ہو سکتی ہے تو آپ کی چینل کے مادھیم سے ہم یہی گزارش کرتے ہیں ڈی سی صاحب سے مہربانی کر کے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے آنسو آپ کو دکھائی نہیں دیتے ہیں مہربانی کر کے ان کا آپ فیوچر تو دیکھیے آپ کہتے ہیں کہ خوشحالی ترقی ہم چاہتے ہیں یہاں پر کون سی خوشحالی ہے ہمارے گاؤں میں یہاں پر کون سی ترقی ہے یہاں پر نریگا کے کام آتے ہیں یہ بولتے ہیں کہ بلاک والے آتے ہیں یہ انسیف ایریا یہاں پر ہم اپنا پیسہ نہیں لگا سکتے اگر یہ انسیف ایریا ہے یہ انسیف زون ہے پھر ہم یہاں پر اس انسیف ایریا میں کیا کر رہے ہیں پھر آپ ہماری جانوں کو کھیل رہے ہیں ہماری جانوں کے ساتھ آپ کھیل رہے ہیں آپ کے چینل کے مادھیم سے ڈی سی صاحب سے گزارش کرتے ہیں مہربانی کر کے ہمارے اس مسئلے کو حل کیجیے فوری طور سے ورنہ ہم خودکشی کرنے پر مجبور ہیں وہ سون ڈی سی صاحب یہ ریکویسٹ گورنر صاحب ریکویسٹ بس تھو کن جائے دیتو اگر انسیف زمین ات ہاں گرونٹ بنت ات ہاں بال بال تھی گندی کن پبلک بچا اگر بال سے گندی تیل تین ڈی سی صاحب برو کن بال گند بال بس تمہیں تر ہر کن زمین رٹن معاوضہ یہ سون ریکویسٹ یہ 2015 پہ نبر کن وچو پان تھی کورو پان مکن سی نبر کن چلان بت اتنی کھیو اتنی شونگان خبر کتیا موت یہ سردی سی ام کیا کرن بچار چارے تمہیں زمین گونا تیار سوری گونا تیار سمجھے یہ کال پگہ ہو دستخط کر کبھی یہاں سائن کرنا کبھی وہاں سائن کرنا یہ سائن ہم آج تک پورا دیکھا نہیں کہیں یہ ہوا یا نہیں ہوا اس کا ہمیں پتہ نہیں اگر ہمیں بالی کھیلنا ہے پھر مکان کس لیے بنانا ہے گروڈ ہے ہمارے پاس 120 گنا زمین ہے گاس چرائی ہاں میں دے دو آپ کو نشان دے دو ابھی میں آئے گا آپ کے ساتھ کہاں تک گاس چرائی ہے ہاں کچھ لوگوں نے کھایا ان کو بےچاروں کو باہر نکلنے دیتا کوئی تو کتنے گھر ہے یہ کم از کم 30 یا 35 گھر ہے
نچن کھڑ شرین یار دہ کالین زن تر بہن بہم کتھ گھا کتھ جائے انجاو یہ کال تمہیں وچان صبح وچان مگر حاصل نہیں کھین حاصل چھ حاصل کھین کھین رکھنا سون بچہ روز رات گورمنٹ کیا دھت گورمنٹن اس کیا دھت تلس کت ساری سون مقد اس خدا پود کرم اگر گورمنٹس نش عیز بلائے روپیے سے واتا ہے یوت مگر اس وقت مگر روپیے سے مگر تبادل یہ نیتو تھی اس دیتو بدل کن تہ جائے بسائے تو اس کن اس ونان نم نسا اس سوری کھیو یا تو کھیو اس دپا یہ نیتو اسے یم گیم شیخ پار چھ یم شیخ پار گزا اس کر گسو سن شور کر گسا بی تول وات لائق لہٰذا کر مہربانی مہربانی کر ون تو ڈی سی صاحب دپس لہٰذا کر پان کھس یت تامت تیے چھ عیال ولے اس تہ لکٹ لکٹ عیال لہٰذا کر یہ عیال کت گھس دپ سان نم نوش کور یم کت گھن سلس چھ ات پہ زاس وہ مز آو ڈی سی صوب یور یہ گراؤنڈس انوگریشن کریں اس روٹ سہ ہن سڑکہ پہ تمس دون ٹیت یم سہلاب والے دت نظر بہرحال ام پیے نفر اٹھ دہ دے ٹھیک مہربانی ثہ وات صبح توت وتھ تو گوس بہت ڈی سی آفس مطلب وہس من پندہ بہ زاس وہ ام پہ گئی یہ ڈیو کام ڈیو کام تج تو سوزن سیکٹریٹ سیکٹریٹس من وز فائل کور مے نفرس فون مز کیا دلیل گئی دن ات پہ وز فائل ات ہسا ات پہ ات پہ رکیا یہ فائل ات سیکٹریٹ آو کت آنا یور مگر ریکارڈ رو رینیو ریکارڈ کت جمہ یور تور سہ کہ سہ تھوک توت یہ پھسائے ات مز ام پہ گئی اوتر پہ بیس چالو اوتر سوز تمو چیٹمن یہ تھی یہ پوچھن چھ ونکس ات یہ کن ات بی گومت بہرحال چٹھی چھ ات ہاں کھین بہرحال کڑک یو پہ کیا تمو چھٹا پٹھا کور ات مارک ایس اے آر تجن تو ترون کلر کے دس بنا سہ چٹھ کیا بنا چٹھ مگر یہ سیکٹریٹ پہ ان فون آو وتھ تو گئی رات پہ گو تک جنوبی لس چلان تک پراسس ان سوزن واپس تمہن جوان اتھا پوچھن یہ کن بیس لاسٹس ونان اگر اسے ڈی سی صاحب بارہمولہ نش یہ فائل ونکس یہ کتن ات پراسس صحیح کیا تو غلط کیا امن ونان تھی دیو اس زمین ونان تھی ہوں سون زمین یس نقشہ تہ ژھنمت یس انتخاب دتمت ایفیڈیٹ دتمت ہر کانہہ معاملات دتمت ات کرنے کھین ہمو نمت تہد زمین یہ سون زمین تم اونمت ام پہ کرو پہ ون پھیرون مے صرف قبر دفتر مزید باقی پراسس گا کہاں دلیل گا باقی یہ حکام کر تہ وساقت ست وچھ تو لوگ کت پہ مران شڈن مز